وہیں سے وہیں سے یا تو مصر سے ادھر سے ادھر سے نارتھ نارتھ سے ہی لے کھا کو یہاں پہ آئیے پوچھنا آپ کو گائے ممتا پلیٹ لا بیٹا ذرا میں تم ہٹائی بھیا بھیا انتظام کرنا ہے وہ انتظام کس طرح سے چل رہے ہیں اس کا جائزہ بھی لیا ہوں اور رکھانے ہیں اس کو میں دن کے اندر سب جتنے بھی آفیسرس ہیں کانٹریکٹرس ہیں ان کو بلا کے ان کو صحیح طریقے سے کرنے کی ہدایت دی جائے گی اور ان شاء اللہ جمعہ کے دن پھر میں خدا کے رکھانے کس طرح سے